अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वक्त स्पेशल और मैं हूं सुल्तान शाह। नाज़रीन, वक्त स्पेशल के प्लेटफॉर्म से हमने चाइल्ड अब्यूज़, चाइल्ड सेक्शुअल अब्यूज़ के इश्यूज़ पे बहुत मरतबा बात की। शायद नवाया वक्त ग्रुप और वक्त टीवी शायद वो पहला चैनल था जिसने इस टैबू पे बात करना शुरू की, लोगों को कहा कि इस पे बात की जाए, हमारे बच्चों की जानें किस तरह महफूज की जाए, उनकी इज़्ज़तों से जो दरिंदे खेलते हैं उनके खिलाफ क्या अमल करना चाहिए, उनको क्या सज़ा देनी चाहिए। इसी हवाले से कुछ रोज़ कबल कौमी असम्बली की सब कमेटी बराए दाखिला में एक बिल पेश किया जाता है जो क्रिमिनल बिल में अमेंडमेंट की जाती है। उसमें कहा जाता है कि सज़ा दी जाए उन दरिंदों को, उन दरिंदा सिफ्त इंसानों को जो बच्चों के साथ बदफेली करते हैं, लेकिन वो बिल रिजेक्ट हो जाता है। इसी हवाले से बात करेंगे। अपने गेस्ट का तारुफ कराता चलूँ, ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा मौजूद है। किसी तारुफ के मुताबिक ह्यूमन राइट्स पे बहुत काम किया हमारे साथ। जब हमने कसूर इशू का स्कैंडल उठाया तो सबसे ज़्यादा ही हमारे साथ मौजूद थी। लॉयर हमारे साथ मौजूद है। लीगल पर्सपेक्टिव क्या है, पूरी दुनिया में कानून बने, यूएन चार्टर में मौजूद है कि बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए, तो पाकिस्तान का कानून क्या कहता है और कानून साजी किस तरह हो सकती है। एडवोकेट शुएब शाहीन साहब मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। मैडम, आपसे स्टार्ट करूंगा, बल्कि इससे पहले एक रिपोर्ट हमने बनाई है, पंचायत नाज़रीन ने एक रिपोर्ट बनाई है, रिपोर्ट देख लें कि बच्चों के साथ होता क्या है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो इस बुनियाद पर बना था कि यहाँ अकलियतों का ख्याल किया जाएगा, आज पाकिस्तान में अकलियतों का क्या हाल है इससे तो सभी वाकिफ हैं। लेकिन अब तो यहाँ शहरी भी महफूज नहीं। यहाँ कभी गैरत के नाम पर कत्ल किए जाते हैं तो कभी मासूम बच्चों को अगवा किया जाता है। सबसे बड़ा जुल्म ये होता है कि मासूम बच्चों को ज्यादती के बाद अजियतनाक मौत से भी हमकिनार कर दिया जाता है। यूनिसेफ के मुताबिक बच्चों की कम उम्र में शादी लड़कियों के जिनसी इस्तेहसाल की सबसे ज्यादा मकबूल शक्ल है। मगर पाकिस्तान में मुतादिद ऐसे वाकयात रूनुमा हुए जिससे इंसानियत शर्मा जाए। बच्चे उस फूल की तरह होते हैं कि जिन्हें अगर मसल दिया जाए तो वो जिंदगी भर अपने खोल में बंद होकर रह जाते हैं। गुज़िश्ता रोज बहावलपुर में 6 साला बच्ची को एक दुकानदार ने अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाया। लाहौर की वो मासूम 5 साला बच्ची जिसके जख्म अब तक न भर सके। लाहौर के 7 साला बच्चे को मस्जिद में ज्यादती के बाद फांसी देकर कत्ल कर दिया गया। सरगोदा के निजी स्कूल के दीनी तालीम देने वाले उस्ताद ने अपने 10 साला शागिर्द को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया। सवात के इलाका मंगोरा के नवाकली के इलाके में 17 बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाकर वीडियो बनाने वाले गिरोह का इंकशाफ। इससे पहले कसूर के करीब एक गांव में 280 से ज्यादा बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती का बड़ा स्कैंडल भी सामने आ चुका है, जिसमें बच्चों की वीडियोस बनाकर उनके वालिदैन को ब्लैकमेल किया जाता रहा। न जाने ये घिनौना खेल कब से चल रहा था। इसके बाद कई कमेटियां बनी, तहकीकात भी हुई, मगर नतीजा सिफर निकला। चलिए, ये तो चंद वाकयात हैं जो मीडिया के तवज्जुह से सामने आ भी गए, लेकिन उन वाकयात का क्या जिनमें वालिदैन बदनामी के डर से खामोश रहते हैं। सेनेट ने हाल ही में ताज़ीरात पाकिस्तान और ज़ाब्ता फौजदारी में तरामीम का बिल मंजूर किया है, जिसके मुताबिक बच्चों के साथ जिनसी अमल, उनका इस्तेहसाल, बच्चों की फहश मवाद की तैयारी और आशात और बच्चों के अंदरून मुल्क तिजारत को काबिल सजा जुर्म करार दिया गया है। इसके मुताबिक ऐसे मुजरिमान को 7 साल कैद की सजा दी जा सकेगी। लेकिन ये सारी बातें सिर्फ ऐवानों तक ही महदूद हैं। पाकिस्तान में बच्चों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाली गैर सरकारी तंजीम स्पार्क की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक 2015 में रोजाना औसतन 10 बच्चों को जिनसी इस्तेहसाल का सामना करना पड़ा। इस रिपोर्ट के मुताबिक खबरों, हुकूमती इदारों और बच्चों के हकूक के लिए सरगर्म तंजीमों से हासिल करदा इदाद-ओ-शुमार से मालूम हुआ कि 2015 में 3000 से जायद बच्चों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। गैर सरकारी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2015 में जिनसी तशद्दुद और ज्यादती के वाकयात में पंजाब से 2616, सिंध से 638, बलोचिस्तान से 207, इस्लामाबाद से 167, खैबर पख्तूनख्वा से 113, गिलगित बल्तिस्तान और पाठा से 3 वाकयात रिपोर्ट हुए। 2016 में कम उम्र बच्चों पर जिनसी तशद्दुद के वाकयात में 7% इजाफा हुआ। पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं जहां बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती की जाती है। एक मगरबी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एशिया में 4% बच्चों और 11% बच्चियों को छोटी उम्र में ज्यादती का निशाना बनाया जाता है। अमेरिका में 8% बच्चों और 20 बच्चियों को जिनसी तौर पर हिरासा किया जाता है, जबकि बरतानिया में हर 20 बच्चों में से एक बच्चा जिनसी ज्यादती का निशाना बनता है। भारत और कम्बोडिया भी उन ममालिक में शामिल हैं कि जहां बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती के केसेस में इजाफा हो रहा है। माइकल बी फेरल ने क्रिश्चियन साइंस मॉनिटर में अप्रैल 2004 को एक रिपोर्ट शाया करवाई, जिसके मुताबिक दुनिया भर के 2 करोड़ बच्चे सियाहत के लिए आने वाले लोगों की जिनसी तस्कीन के लिए पेश किए जाते हैं।
27 जुलाई 2007 को एबीसी न्यूज ने ब्रिटन बेकन की रिपोर्ट में ऐसे ही एदाद-ओ-शुमार पेश किए। इस रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे बच्चों में अक्सरियत की उम्रें 12 साल से कम होती हैं। चाइल्ड सेक्स टूरिज्म जैसा कारोबार कई हजार मिलियन डॉलर्स का हुज्म रखता है। आईपीएस न्यूज के मुताबिक थाईलैंड, कंबोडिया, भारत, ब्राजील और मैक्सिको बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल के मारूफ इलाकों के तौर पर शिनाख्त किए जाते हैं। हमें ये देखना है कि मशरकी माहौल में, खास तौर पर पाकिस्तान में, खानदानों के बाहमी जुड़े मुआशरे के बावजूद ऐसे वाकयात क्यों रूनुमा हो रहे हैं। इसका जिम्मेदार कौन है? हुक्मरान, वालिदैन, मजहबी रहनुमा, कानून के रखवाले या मुआशरा? अब मैं रिपोर्ट मुलाहिजा फरमाई में ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा को चाहूँगा कि मैडम, एक तवील अरसा बीत गया, इतना अरसा बीत गया, हम आज़ाद हो गए, दुनिया में बातें हो रही हैं रेवोल्यूशंस की, हम बात करते हैं इनकलाब की, लेकिन जब मैं बैठ के सोचता हूँ और ये अखबारात की ख़बरें आती हैं, मेरे रिपोर्टर्स रिपोर्ट करते हैं मुख्तलिफ एरिया से, तो देखा जाता है कि बच्चे के साथ बदफेली हो गई, किसी की वीडियो बना के बेचा जा रहा है। 2 रोज़ कबल का वाक़या है कि हम इस पे रो रहे हैं कि एक सरगोदा का एक और वाक़या सामने आ गया। ये चीज़ें चेंज कैसे होंगी? और लाहौर का वाक़या अभी सामने आ गया, अभी आ गया है। जो एक लड़के के साथ जो किया है, 14 साल बच्चे की जो डिसमेंबरमेंट की है उसको, बहुत शुक्रिया। और मैं समझती हूँ कि आप और वक्त टेलीविज़न मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि सियासत के साथ साथ जो असल और अहम इश्यूज़ हैं आप तवातुर के साथ उठा रहे हैं, आपका चैनल उठा रहा है। सिर्फ कसूर का वाक़या नहीं, बहुत सारे और मुझे मालूम है कि आप लोग, मसलन थरपारकर के बच्चे और बच्चियां मर रहे हैं भूख से, ये आप लोगों ने मेरी सारी मेरी ज़ाती तस्वीरें जो मैं थरपारकर के गाँव से लेकर आई हूँ अपने ट्रिप्स के बाद, वो आपके टेलीविज़न पे चल चुकी हैं, तो इसलिए मुबारकबाद। ये तो इंट्रोडक्टरी तौर पर एक कुछ अल्फाज मुझे कहने थे। सबसे पहले तो मैं बहुत एहतराम के साथ आपकी एक तस्हीह करती चलूँ, ये जो लफ्ज़ बदफेली है ये हम नहीं इस्तेमाल करते। रेप इज़ रेप। टेलीविज़न कहलाता है अंग्रेज़ी में, रेडियो कहलाता है, टेलीफोन कहलाता है, मोबाइल कहलाता है, तो इसलिए रेप ही कहलाएगा उर्दू में, ठीक है जी। बदफेली नहीं है ये। बदफेली बहुत छोटा सा लफ्ज़ है। और इज्जत लूटना और उनकी इज्जतों से लूटना ये और खेलना ये भी गलत है, क्योंकि जो रेप करता है उसकी इज्जत ख़त्म हो जाती है। जो रेप किए गए होते हैं, चाहे औरत हो, चाहे लड़की हो, चाहे लड़का हो, उनकी इज्जत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये मैं थोड़ी सी इस्तिलाहात के हवाले से कहना चाहती थी। अब जहाँ तक इसके वाक़यात बढ़ते चले जा रहे हैं और रिपोर्टें बढ़ती चली जा रही हैं, ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। सवाल अक्सर ये उठाया जाता है कि जी क्या रेप और चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ और बच्चों और बच्चियों के ख़िलाफ़ तशद्दुद के वाक़यात असल में बढ़ रहे हैं, या क्या मीडिया के फैलाव की वजह से, मीडिया के चैनल्स में बढ़ावा होने की वजह से बहुत तादाद बढ़ गई है आप लोगों की, तो आप लोग में से अब कुछ मीडिया चैनल्स जो हैं वो इस पर फोकस कर रहे हैं और तवज्जो दे रहे हैं। तो क्या मीडिया की तवज्जो बढ़ गई है या असल वाक़यात बढ़ गए हैं? और इसका जवाब ये है, दोनों वाक़यात भी बढ़ रहे हैं। मैं इंटरप्ट करूंगा, वाक़यात तो बड़े बड़े हैं। हम पे इल्ज़ाम ये लगा दिया जाता है कि हम सनसनी फैला रहे हैं, लोगों में खौफ फैला रहे हैं। अगर एक चीज़ हो रही है, वाक़यात बड़े, तो उसको तो रिपोर्ट तो करना चाहिए ना। इस पे भी थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं। मैं कानून साजी पर बात करना चाही थी, लेकिन चलें थोड़ी सी बात मीडिया के ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं। 2 चीज़ें हैं जी। किसी चीज़, एक वाक़या हो गया, उसको पेश करना, उसका एक तरीक़ा कार बनाया गया है, एक ज़ाब्ता कार बनाया गया है जो कि अक्स कोड ऑफ एथिक्स कहलाता है, और वो मीडिया वालों ने, आप लोगों ने खुद मिलकर उसको एंडोर्स किया है, उसको बनाया है। उसमें 2-4 चीज़ें जो हैं ज़ाब्ते, उसको वज़ा कर दिया गया है। मसलन नाम नहीं लेना, तस्वीर नहीं दिखानी, सनसनी नहीं फैलानी, उनके वालिदैन के साथ इस तरह के सवाल जवाब इंट्रूसिव नहीं करना कि कल को वो अपने मोहल्ले में या अपने गांव में अपनी शक्ल दिखाने के काबिल ना रहें, इस तरह ना करें। और एक बहुत बड़ी चीज़ कि जब भी कोई सियासतदान वहाँ जाते हैं या चेक देने या इजहार हमदर्दी के लिए या कुछ इस तरह, या एक गई थी, एक फर्स्ट लेडी उस ज़माने की गई थी कसूर, उन्होंने जो अपनी ज़ाती नमूद और नुमाइश के लिए वहाँ पे गई, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप अगर हमदर्दी के लिए जा रहे हैं,
अपनी नमोदो नुमाइश के लिए नहीं जा रहे, और हमारा कल्चर, हमारा जो एक रस्म रिवाज, हमारी रिवायात, हमारे इक़दार जो हैं वो ये हैं कि दायां हाथ दे रहा हो तो बाएं हाथ को मालूम ना हो सके कि आपने चेक दिया है 5 लाख रुपए का। लेकिन हम तो हैं कि जब तक 15, 20, 30, 40, 50 मीडिया की गाड़ियां और DSNGs ना हो, और लाइव कवरेज ना हो रही हो, और ब्रेकिंग न्यूज, लाल रंग की फ्लैशिंग, सब कुछ सारे प्रोग्राम करके खुदा ना खास्ता कोई जंग तो नहीं छिड़ गई। अच्छा, एक लंबी डिबेट है इस पे। ये जो आपने सनसनी की बात की है ना, मीडिया को भी थोड़े से ज्यादा जिम्मेदारी का एहसास। मैं आपकी जात की बात नहीं कर रही हूँ, मैं मीडिया बतौर आई एग्री, टोटली एग्री, मजमूई तौर पे। पाकिस्तान का कानून क्या कहता है? कानून 3-4 चीज़ें हैं इसमें। जिनसी तशद्दुद, बच्चों और बच्चियों से जबरी मुशक्क़त लेना, बच्चों और बच्चियों की ट्रैफिकिंग करना, बच्चों और बच्चियों जो स्ट्रीट चिल्ड्रन हैं उनको किफ़ालत करने वाला कोई नहीं है, और वालिदैन जो बेच देते हैं अपने बच्चों और बच्चियों को। ये कसूर का जो वीडियो हुआ, आप मुझे कतई तौर पे ये ना बकाइएगा, क्योंकि मैं आपसे शदीद किस्म की बहस करूंगी कि इतने साल ये चलता रहा और वालिदैन को मालूम नहीं था इतने छोटे से गांव में क्या हो रहा है। मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं। मैंने बहुत गहरा इस पे, और आपने भी बहुत ज्यादा तफसील में जाके काम किया है। ये टी का जो केस है, जड़ावाला से फैसलाबाद और फैसलाबाद से इस्लामाबाद, एक जज, हाजिर सर्विस जज के घर में जो उसके साथ तशद्दुद किया गया और जो जुल्म किया गया, सितम जो उसके साथ किया गया, ये हो नहीं सकता कि वालिदैन को ना पता चले। तो कानून साजी में अब एक नए कानून की ज़रूरत है कवानीन बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए, और एक नए कानून का मुसवदा भी पेश किया गया है, जो कि टू सेट अप नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड। ये नेशनल असेंबली पास कर चुकी है और अब ये सेनेट में गया हुआ है। इसकी आखिरी जो मीटिंग हुई थी फंक्शनल कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स की, वो 7 मार्च 2017 को हुई थी। तो इसमें चाइल्ड राइट्स एक्सपर्ट्स को बुलाया गया था और हम लोग सब शामिल थे। हम लोगों ने अपना इजहार राय किया। इस मुसवदा कानून में जो अच्छी चीज़ें हैं उनको सराहा, जो इसमें थोड़ी सी बेहतरी की गुंजाइश थी वो अपनी हमने सिफारिशात पेश कर दी है। शेब साहब को मैं इंक्लूड कर लूँ प्रोग्राम में। शेब साहब, कानून बनता कैसे है और बन जाता तो उस पर अमल दरामद नहीं होता? चाइल्ड राइट्स की बात करते हैं हम, तमाम लोग बड़े दावे करते हैं। ताहिर अब्दुल्ला साहिबा ने बहुत काम किया, हमारे साथ मिलकर उन्होंने काम किया। यहाँ बहुत से ऐसे लोग हैं जो सिर्फ बोट उठा के बाहर सड़क पर आ जाते हैं, तस्वीरें खिंचवाते हैं, फोटो सेशन करते हैं और वापस चले जाते हैं। हमने अपने बच्चों को महफूज करना है तो किस तरीके से करना है? देखें, बड़ा ज़बरदस्त आपका ये प्रोग्राम है, मैडम ने बड़ी अच्छी बातें की हैं। इसके 3-4 एस्पेक्ट्स आप मद्देनज़र रखें। एक है लीगल, एक है सोशल, एक है इकोनॉमिकल और लास्ट है पॉलिटिकल। ये सारी चीज़ें जब तक यूनिटी के साथ, इत्तेफाक व इत्तेहाद के साथ ये तमाम फोर्सेस इकट्ठी नहीं होंगी, इस इशू को हम रिजॉल्व नहीं कर सकते। आपका जो सवाल है कि लीगली कैसे लॉ बनता है, सिंपल तो ये है कि पार्लियामेंट जब कोई बिल पास कर देती है, सेनेट उसको अप्रूव कर देती है, तो प्रेसिडेंट की अप्रूवल के बाद वो लॉ बन जाता है। दूसरा तरीक़ाकार है टेम्परेरी लेजिस्लेशन। टेम्परेरी लेजिस्लेशन करता है थ्रू एन ऑर्डिनेंस। जब असम्बली सेशन में ना हो, ऑर्डिनेंस के ज़रिए 4 महीने के लिए आप कोई ऑर्डिनेंस, उसके हक में नहीं है, हम भी नहीं हैं, वो तो टेम्परेरी एक फेज़ है। लेकिन इससे ज़्यादा लीगल मसलन जो चीज़ें आज भी कानून में मौजूद हैं, उसकी अमल दरामद हो रहा है या नहीं, ये एक एस्पेक्ट, ये इम्पॉर्टेंट है। बिल्कुल। दूसरा एस्पेक्ट इम्पॉर्टेंट है, सोशल सेटअप हमारा क्या है। जो तो बिलियन ऑफ रुपीज़ की करप्शन में कोई अगर मुलव्वस है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, उसको तो सोने के ताज आप पहनाते हैं, हमारा सोसाइटी की बात कर रहा हूँ। और अगर एक बच्चे के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगा है, उसको दहशतगर्दी के मुकदमे में अंदर कर दिया जाता है। एक पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट में एक मैटर आया, एक साइकिल चोरी का इल्ज़ाम था, पता नहीं कितने सालों बाद उसकी ज़मानत की पिटीशन आई और वो उस पर जजमेंट आई, बड़ी इंपॉर्टेंट। लेकिन हम इस साइड को भी अभी सोशल सेटअप को भी फॉर द टाइम बीइंग साइड पे कर दें। अब अगर इसके ऊपर हमारी जब तक जो मुक़्तदर आला, जिसमें हमारी एग्जेक्टिव अथॉरिटीज़ स्पेशली और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, इसके ऊपर जो लॉ इस वक्त हैं उनके ऊपर अमल दरामद नहीं करेंगे। आप जाएं, इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, बाकी जो सराउंडिंग्स को भी छोड़ दें। रात को आप F10 जिनास पर जिस एरिया में आप जाएं,
آپ کو پتہ چلے گا ایک فیملی ہے, اس کے ماں باپ دور بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے 15 بچے یا اس کے عزیز رشتہ دار, وہ سارے بچے 2 سال سے لے کر کے 15 سال کی عمر کے بچے وہ بھیک مانگتے ہوئے نظر آئیں گے سراؤنڈنگ میں, پھر آ کر کے ماں کو گاڑی کا شیشہ صاف یا گاڑی کا شیشہ صاف کریں گے, وہ بھیک مانگنے کا ایک سٹائل میں جی رکھو. جی. اس کے اوپر اب بیگرز کے اوپر تو لا ہے, اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ بچہ ہو, کوئی بھی بیگر ہے وہ بیگنگ پہ پابندی ہے. اب ایک دفعہ مجھے یاد ہے بیگرز کو اٹھایا میجسٹریٹ نے اور پولیس نے, اور پکڑ دھکڑ شروع ہوئی, تو اگلے دن جو ضمانت کرنے والے لوگ, کرانے والے لوگ آئے, وہ ٹھیکیدار تھے. وہ مجھے آئی واز شاکڈ کہ اس کے پیچھے تو پورا ٹھیکیداری نظام چل رہا ہے. اٹھاتے ہیں وہ پھر واپس آ جاتے ہیں, تو سلسلہ پورے ملک میں چلتا جا رہا ہے. میں متعدد پروگرامز کر چکا ہوں اس میں, متعدد پروگرامز کر چکا ہوں گورنمنٹ کے ساتھ, آپریشنز کر چکا ہوں کہ شاید ہم جب جاتے ہیں تو یہ چلے جاتے ہیں, گورنمنٹ کے لوگوں کو لے کے جا کے آپریشنز کر چکا ہوں, لیکن 2 مہینے بعد وہ پھر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن یہ نہیں, مافیا ہے. یہ بچوں کا اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ بچے پک کریں, ایسا بچہ جہاں بھی نظر آئے ماں باپ کو جیل بھیج دیں, اور بچوں کو اٹھا کر کے آپ سینٹر میں لائیں. پاکستان کے قانون چائلڈ پروٹیکشن آرٹیکل 92, 93, 94 کیا کہتا ہے؟ چائلڈ پروٹیکشن بیوروز بنے ہوئے ہیں, تو ان کا استعمال کیوں نہیں ہو رہا؟ جب چائلڈ پروٹیکشن بیوروز موجود ہیں تو بالکل صحیح بات ہے کہ والدین کو جیل کریں اور بچوں کو اٹھا کر کے ایجوکیشن, ان کو ایجوکیٹ کریں, ان کو پیسے دیں, ان کو ان کی آپ ایجوکیٹ کریں, ان کو ایک اچھا. آپ قانون دان ہیں, میرا سوال صرف بڑا معصومانہ سا ہے کہ پاکستان کے آئین کے تحت 292, 93, 94 کا اطلاق کیوں نہیں ہو رہا؟ قانون موجود ہے سر, ہم تو پہلے رو رہے ہیں نا. ابھی ایک ڈیبیٹ نہیں جو ہوئی ہے جس وجہ سے ہم پروگرام کریں, ایم این اے صاحبہ تھی, ان کو بلایا تھا, وہ ابھی تک پہنچی نہیں ہے, امید ہے شاید پہنچ جائے. ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ انہوں نے جو ایک دم کیس پٹ اپ کیا ہے, امینڈمنٹ کے لیے بل پیش کیا اور ریجیکٹ ہو گیا, اس پہ کنسلٹیشن کتنی تھی, معاملات کیا تھے. اب سر جو سزا ہے, آپ کیونکہ کورٹ کے اندر ہوتے ہیں, معاملات ہوتے ہیں, ڈسکشن ہوتی ہے, سزا نہیں ہوتی. پرابلم یہ ہے کہ ونس ان اے بلو مون اگر کسی کو سزا ہو جائے تو وہ سزا تو نہیں ہے نا, آپ کو ایک ایگزامپل سیٹ کرنی پڑے گی یا نہیں کرے گی. اسٹیٹ آرگنز جو ہیں, اسٹیٹ آرگنز, ان کا یہ انٹرسٹ ہی نہیں ہے, اس کا یہ سبجیکٹ بھی نہیں ہے, جس میں انکلوڈنگ آپ کی جن کی ذمہ داری ہے, کس کی ہے؟ آپ کے میجسٹریٹ کی ہے. کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ کی پولیس کی ہے. کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ کی ان ایگزیکٹو اتھارٹیز کی ہے کہ جو اس بات کے پابند ہیں کہ اسٹیٹ کے معصوم بچوں, سٹیزنز آف پاکستان کو وہ پروٹیکشن دے جو آئین دیتا ہے. وہ نہیں دے رہے, اس لیے کہ ان کا یہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے. اس کے اوپر ان کا سوائے سیاست کرنے کے اور یا جو نیچے اتھارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں نوکری کرنے کے, ان کا یہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے. دے آر فیلئر ان دیئر ڈیوٹیز, اور جب وہ فیل ہو گئے ہیں اپنی لوگوں کو ان کے ہیومن رائٹس یا فنڈامنٹل رائٹس یا بنیادی انسانی حقوق دینے سے وہ فیل ہو گئے ہیں, تو ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. آپ کوئی بھی ایک ایشو اٹھائیں, آپ کو نظر آئے گا کہ جو سر جو میں نے ریسرچ کی, چھوٹی سی ریسرچ کی, بڑا ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں صحافت کا, واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. 2015 سے 2016 میں 7% اضافہ ہوا ہے, 2016 سے 17 بھی کمپلیٹ نہیں ہوا, اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہم اپنے بچوں کو محفوظ کیسے کریں گے؟ ہم قانون بنا رہے ہیں, قانون معذرت کے ساتھ ہمارے ملک میں قانون نہ ہونے کے برابر ہے اس وقت. نہیں ہے, بچوں اور بچیوں کی مشقت, لیکن ڈفرینشیٹ ہے, صوبوں میں ڈفرینٹ ہے, وفاق میں ڈفرینٹ ہے. جبری مشقت کے خلاف قانون ہے. بدقسمتی سے اس کے اندر ڈومیسٹک لیبر, جو کہ گھر کے اندر جو جبری مشقت کرائی جاتی ہے, اس کو ہم سلیو لیبر کہتے ہیں. وہ غلامانہ جبری مشقت ہے. میڈم کیونکہ ہم پروگرامز کرنے بڑے بڑے سیاستدانوں کے گھر جاتے ہیں, میں نام لوں گا تو آج شاید لیبل لگ جائے گا کہ پرسنل ہو کے باتیں کرنی, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا چائلڈ لیبر ہو رہی ہے, کیونکہ ہمیں لا کے چائے پلاتے ہیں. پوائنٹ یہ کہ ہم جس دن ہائی لائٹ کریں گے وہ آپ چائے پینے سے انکار کر, میں تو ویسے بھی نہیں پیتا. نہیں, اگر نہیں, یہ تو الگ بات ہے. جو میں نے آپ کو گزارش کی نا, لیگل, سوشل اینڈ اکنامک اینڈ پولیٹیکل. اب اکنامک پوزیشن کیا ہے؟ جس بندے کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے, جس کے ماں باپ بیمار ہیں, جس کے پاس 2 یا 4 بچے ہیں, وہ اس کو لگا دیتا ہے اس کام پہ. نہیں, میں آپ کو ایک گزارش کروں, اس میں کرمنل نیگلیجنس ان کے پیرنٹس کا ارسپیکٹو. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو غربت نے, خیبر پختونخوا میں سزا مختلف ہے, پنجاب میں سزا مختلف ہے, سندھ میں مختلف ہے, بلوچستان میں مختلف ہے, پاکستان ایک ہے, لوگ ایک ہیں, ہم کہتے ہیں کہ سزا اگر مختلف بھی ہے تو کسی کو وہ سزا مل بھی رہی ہے کہ نہیں مل رہی. ہمارے لیے یہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اسی پہ بات کروں, بریک کرتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. بات کر رہے ہیں بچوں کے تحفظ کی, بچوں کی زندگی کی. ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ایسے ٹاپکس پہ بات کی جائے اور اس کا سلوشن لایا جائے. گورنمنٹ اگر نہیں سوچ رہی بیٹھ کے تو ہمارے پروگرام سے
ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے زندگی گزاری اپنی اسی ایشوز پہ, تو بات کریں لیگل ایکسپیکٹ بھی لے رہے ہیں آپ کے بعد. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی بریک پہ جانے سے پہلے؟ وکیل صاحب نے فرمایا کہ جو مختلف صوبوں میں جو مختلف سزائیں, مختلف قوانین ہیں, اور میں سمجھتی ہوں کہ والدین کو تو سزا ملنی چاہیے. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ انہوں نے اپنے بچوں کی حفاظت نہیں کی, ان کو غیر محفوظ چھوڑ دیا. دوسرا یہ کہ انہوں نے ان کو اسکول نہیں بھیجا. آپ کو پتہ ہے کہ شک نمبر 25A 18ویں آئینی ترمیم کے تحت جب کی گئی تھی تو اس میں لازمی قرار دیا گیا تھا کہ ہر بچی اور ہر بچہ 5 سال کی عمر سے لے کے 16 سال کی عمر تک ہائی اسکول پاس کرے گی, اور وہ لازمی ہوگا ہر صوبے پہ, ہر حکومت پہ. تو اگر والدین اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج رہے تو یہ ریاست کا کام ہے کہ وہ معلوم کرے کہ کون سا بچہ اور کون سی بچی اسکول میں نہیں ہے, اور یا سڑکوں پہ ہیں, یا بھیک مانگ رہے ہیں, یا جبری مشقت کے اندر ہے. اچھا, مشقت کی جو بات آئی, 2 صوبوں میں, پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں قوانین موجود ہیں بچوں کی محنت اور مشقت کے خلاف, چائلڈ لیبر کے خلاف, لیکن بدقسمتی سے ڈومیسٹک لیبر کے خلاف نہیں ہے. جو گھروں کے اندر, اب جو ٹی کا کیس آیا ہے, جو کم سن ملازمہ ہے, جی ہم نام نہیں لیتے نا, ضابطہ کار جو ہے ہمیں اجازت نہیں دیتا, ضابطہ اخلاق. تو یہ جو چیزیں ہیں ان سب کو اکٹھا کرنا ہے. اگر والدین, آپ فرما رہے ہیں غربت, میں نہیں مان رہی اس بات کو غربت. اگر پدرانہ اور مادرانہ شفقت ہوتی, جیسا کہ ہاتھیوں کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے, شیروں کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے, بکریوں کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے, خرگوشوں کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے, مرغیوں کو اپنے انڈوں سے ہوتی ہے, چوہوں کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے, کتا, بلی, ہاتھی, گھوڑا, گائے, مجھے کوئی جانور بتا دیں جو اپنے بچے کو بیچ آتا ہے یا دشمنوں کے پاس چھوڑ کے چلا جاتا ہے. نہیں, غربت کا بھی میں آپ تھوڑی سی بہت عزت کے ساتھ, بہت احترام کے ساتھ, یہ غربت کی بھی وجہ نہیں ہے, یہ جہالت بھی نہیں ہے. یہ والدین کو, والد کو, والدہ کو, باپ اور ماں کو جو اپنے بچوں سے فطری محبت اور شفقت ہونی چاہیے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے پاکستان کے معاشرے میں. اور یہ ایک لمحہ فکریہ ہے, اس پہ 2 4 6 پروگرام بھی کروا سکتے ہیں آپ. کیوں؟ اس کا حل, اب آپ کہہ رہے ہیں نا ہم کوئی حل کی طرف جائیں, اس کا حل جو میں نے تجویز کیا ہے, اور مجھ سے پہلے بہت ساروں نے, اور میرے ساتھ ساتھ بہت ساروں نے, میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی شاید اگر عمل درآمد نہ ہوا تو یہ تجویزیں آتی چلی جائیں گی. وہ یہ ہے, آپ لوگوں کا ایک بہت مشہور شعر ہے, ایک نظم ہے جس میں سے ایک مصرع یہ ہے, ریاست ہوگی ماں کی جیسی. تو اگر ماں اور باپ جیسے نہیں بن سکتے جو کہ ان کو بننا چاہیے, تو پھر ریاست کا فرض بنتا ہے, اور وہ یہ دیکھیں ہے بچوں کے حقوق کے لیے ادارہ قومی کمشنر برائے اطفال وفاقی محتسب. یہ اسلام آباد میں آفس آف دا نیشنل کمشنر فار چلڈرن ان دی آفس آف وفاقی محتسب اسلام آباد. اس طرح کی چیز پورے پاکستان میں ہونی چاہیے. پروونس تعلق ہے وہ یہ ہے کہ ریاست کو لازمی اور مفت تعلیم کا بندوبست کرنا ہوگا. وہ اسکول بنانے ہوں گے, وہ اساتذہ بھرتی کرنے ہوں گے. والدین کو جیسا کہ آپ نے فرمایا پینلائز اور ان کو سزا ملنی ہوگی اگر والدین اپنے بچوں اور بچوں کو پولیو کے ڈراپس نہیں پلا رہے, ان کی امیونائزیشن کے ٹیکے نہیں, حفاظتی ٹیکے نہیں لگا رہے, اگر اسکول نہیں بھیج رہے, جبری مشقت کرا رہے ہیں, ان سے غلامانہ طور پر سلیو لیبر کروا رہے ہیں, یا ان کو بھیک مانگ رہے ہیں, والدین کو جیل جانا ہوگا. کورٹس کمپلیکس ہی نہیں ہے, ابھی تک نہیں بنا, اور آئندہ کب بنے گا یہ نہیں پتا. ہائی کورٹ کا بن گیا ہے, ہائی کورٹ کا بن رہا ہے, ابھی وہ کچہری کا تھا, وہ بہت اس کے لیے ضرورت پوری نہیں کر رہا, وہ ابھی بنے گا, پتہ نہیں کتنے سال لگیں گے. یہ ایک آسپیکٹ ہے. یہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا کوئی بھی گورنمنٹ آئے, خواہ وہ نون کی ہو, پیپلز پارٹی کسی کے, ان کا یہ لیسٹ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں کہ اس میں کہ لا اینڈ جسٹس سے ریلیٹڈ کوئی جو چیزیں ہیں اس کے اوپر وہ انویسٹ کریں یا خرچہ کریں یا کوئی چیز کریں, کیونکہ انہوں نے اس سے ووٹ نہیں ملنے ہیں. نمبر 1. میں اس کو ذرا یہ سبجیکٹ آپ کو جلدی. نمبر 2, آپ کی جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں وہ نااہل بھی ہیں اور کرپٹ بھی ہیں. پروسیکیوشن ریلیٹڈ ٹو دیٹ انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز جو ہیں
وہ نااہل بھی ہیں اور کرپٹ بھی ہیں. وہ بچاتے ہیں ملزم کو اس لیے کہ ان کو پیسے ملتے ہیں, وہ ایویڈنس پراپر کلیکٹ نہیں کرتے. پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں وٹنسز کو پراپرلی پریکیور کر کے ان کی ایویڈنس لانے کے لیے کوئی سسٹم نہیں ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان کو اوپر تھریٹ ہوتا ہے, جو مافیا ہے ان کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے, اس کو مرڈر کر دیں گے. ایک عام سٹیزن آف پاکستان, خدا نہ خواستہ سامنے کو واقعہ ہوا ہو, وہ وٹنس نہیں بنے گا. وہ اس لیے نہیں بنے گا کہ میں کیوں کورٹ کچہری کا چکر لگاؤں, اس لیے کہ پولیس تو مجھے ہی خراب کرے گی, ساتھ ملزم بھی مجھے خراب کرے گا. وہ اوائڈ کرتا ہے, بھاگتا ہے ایک عام سٹیزن آف پاکستان. تو یہ ایک آسپیکٹ ہے. ہمیں معاشرے میں ایسے والنٹیئرز چاہیے جو آ کے کھڑے ہوں, کہیں گے جی ہاں میں نے دیکھا ہے, میں وٹنس ہوں اور اس واقعے کو میں کرنا چاہتا ہوں. سیکشل ابیوز دہشت گردی نہیں ہے کیا؟ دہشت گردی ہے. اس کو کیوں نہیں لے رہے؟ دیکھیں, اس کو منیمم سزائے موت ہونی چاہیے. اس کو آپ لے کر آئیں, آپ آگے لے کر آئیں, آپ ملٹری کورٹ کو سائڈ پہ کریں. یہ تو ہمارا فیلئر ہے کہ ہم نے ملٹری کورٹس بنا رکھی ہیں, لیکن کوشچن یہ ہے کہ اس کی سزا کتنی ہونی چاہیے اور اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. اور جہاں تک آپ نے وکیل کا کہا کہ دیکھیں یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کسی بھی ملزم کا انڈر آرٹیکل 10A کہ وہ آئے اور اپنے آپ کو تھرو این ایڈوکیٹ ڈیفینڈ کرے. اس لیے اس کو آپ انکار نہیں کر سکتے کہ تھرو این ایڈوکیٹ نہ آئے. ہاں جہاں ڈیلے ہو رہی ہے وہ جج کی بھی غلطی ہے کہ وہ کیوں کر رہا ہے. میرا تو سر سوال تھا, جنرل ایک سوال تھا. نہیں, یہ سسٹم کی خرابی ہم ایڈمٹ کرتے ہیں. آپ ایک لائر ہیں, یہ میں نے آپ کو ریزن اس لیے دی ہیں ساری. ایک پیشہ اپنی جگہ. میرے پاس اگر کوئی آئے گا میں پروگرام کروں گا, مجھے آگے کوئی کہے گا میں گنہگار ہوں, میں نے یہ کیا, تو میں I'll refuse. تو اتنی اسٹینڈنگ ہونی چاہیے. آپ پہلے دن کیسے ہی ایڈمٹ کر لیں کہ واقعی جس کا وہ کیس ہے وہ واقعی گنہگار ہے. اگر وہ آکے آپ کو ایڈمٹ کرتے ہیں, ایک بات آپ ہماری سوسائٹی کی سنیں, ایک سوسائٹی کی سب سے بڑی خرابی کیا ہے؟ واقعہ ہوتا ہے گاؤں کے ایک بندے نے کیا ہے, وہ پورے گھرانے کا 15 بندوں کے نام لکھوا دیتے ہیں. یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے. لیکن سر آپ یہ بتائیں, اچھا آپ یہ بتائیں کہ اس ایک بندے کی خاطر باقی 14 بندوں کو سزائے موت لگوا دیں؟ نہیں ہونی چاہیے. It cannot be. اس لیے کہ اور اچھا سر ایک چیز جو جہاں ہم نے ریفر کیا وہاں ایک بڑا آسان حل یہ ہوتا ہے کہ وکیل کو بتا دیتے ہیں ہم نے یہ کیا, اب بتاؤ اس میں سے بچائے کیسے. یہ ہو رہا ہے, یہ ریئلٹی ہے, یہ ریئلٹی ہے. خیر چلیں, آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی. ایک سیکنڈ, یہ جو آپ نے اس وقت ایک موضوع چھیڑ دیا ہے, یہ ایک بالکل علیحدہ ڈیبیٹ ہے. اور جہاں تک آپ کا سوال تھا سزا کی نوعیت کیا ہونی چاہیے اور ڈیتھ پینلٹی, اس پہ تو 10-12 پروگرام علیحدہ ہو سکتے ہیں جی. پینلٹی کس طرح کی ہونی چاہیے commensurate with the crime. دیکھیے ہمارے یہاں کوئی 27 ایسے جرائم ہیں جن کے لیے سزائے موت لکھی گئی ہے, صرف قتل نہیں, اور قتل کی بھی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں, قتل عمد اور قتل خطا اور مختلف چیزیں, اور آف کورس ڈس آنر کلنگ, جس کو میں کبھی بھی آنر کلنگ نہیں کہوں گی, بے غیرتی کا قتل. یہ سب چیزیں مختلف انواع و اقسام کے قتل ہوتے ہیں, ان کے مختلف سزائیں ہوتی ہیں, اور 27 ایسے جرائم لسٹڈ ہیں پاکستان کی پینل کوڈ کے اندر جس کے لیے سزائے موت ہے. تو اس لیے یہاں مت جائیں پلیز. اس وقت ہم صرف بات کریں کہ تدارک کیا کرنا ہے, کون سے وہ اقدامات حکومتیں اور معاشرہ اور والدین کی کیا ذمہ داری ہے, حکومت کی کیا ہے, جوڈیشری کی کیا ہے, پارلیمان کی کیا ہے, جیسا کہ آپ نے لسٹ دی. لیکن آپ اس ایک صرف شارٹ جواب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی سزا ہونی چاہیے ایسے لوگوں کی؟ میں سمجھتی ہوں ذاتی حیثیت میں, جی میں اپنی ذاتی حیثیت میں بات کر رہی ہوں, کسی ادارے کی طرف سے نہیں بات کر رہی. میں یہ کہتی ہوں کہ جب آپ کسی کو قتل کر دیتے ہیں نا ریاست کی طرف سے, تو 24 سال کے بعد 25 سال کے بعد جب وہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی ایک شخص بے گناہ تھا, ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا جوڈیشل مرڈر تھا, ٹھیک ہے, آج جا کے وہ ججز اپنی وفات سے پہلے تحریری طور پر کتابیں بھی لکھی, انہوں نے انٹرویوز بھی دیے ٹیلی ویژن کے اوپر, اور کانفرنسز میں آ کے انہوں نے اعتراف کیا کہ ہم نے جوڈیشل مرڈر کیا تھا. لیکن جو شخص ڈیتھ پینلٹی پہ چلا گیا وہ واپس نہیں آ سکتا. ابھی حال ہی میں ایک بچے کو, ایک کم سن 18 سال سے کم عمر کے ایک لڑکے کو پھانسی پہ چڑھا دیا, بعد میں پتہ چلا کہ وہ بے گناہ تھا, بے درست فرماری ہیں, درست فرماری, سسٹم کی خلاف ورزی ہے. لیکن میرا سوال ویری پریسائز, بریک پہ جانے میں واپس آتا ہوں, ریورسبل ڈیمیج ہو گیا ہوتا ہے, صرف ایک ویری پریسائز کہ اگر ثابت ہو جاتا ہے کہ اس شخص نے ریپ کیا ہے تو اس کو سزا موت نہیں ہونی چاہیے. کیا سزا ہونی چاہیے؟ اس کو جیل ہونی چاہیے وداؤٹ, یہ جو ہے نا کہ لائف امپریزنمنٹ ڈیپینڈنگ آن دا کائنڈ آف کرائم اٹ از.
लाइफ इम्प्रिजनमेंट बदकिस्मती से पाकिस्तान में पहले 25 साल समझा जाता था, आप मेरी 15 साल तस्दीक करेंगे जी, अब 14 साल हो गई है। और रिमिशन विद गुड बिहेवियर, Exactly. ईद वो पर कम- और वो ईदों कम- पर वो exact- कम हो रिमिशन जाती होती है। चली जाती है। 5-6 साल में बाहर निकल के फिर वो अपना बदला लेता है, जिसकी वजह से वो गया, या तो जज को कत्ल कर देगा, या लॉयर्स को कत्ल कर देगा, या जो पार्टी थी, जो पिटिशनर थे जिनके खिलाफ जजमेंट, उसके खिलाफ ये जजमेंट आई थी, जिनके हक में जजमेंट आई थी, उनको कत्ल कर देगा, या दोबारा रेप करेगा, या दोबारा तशद्दुद करेगा, या पीरोफिलिया करेगा। चलो मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक पर होता तो इसी पे बात कर रहे मैं कह रही हैं हूं कि कि अगर jail has to be सजाएं jail। मौत भी नहीं देनी मैं कह और रही हूं- उम्र कैद भी नहीं देनी, जो कि नहीं, जिसमें मैंने बाहर नहीं आ कहा, जाना है। मैंने नहीं कहा, मैंने कहा है उसको डिफाइन करना पड़ेगा। चलिए इस पे बात करते हैं, ब्रेक ले लो। लाइफ ब्रेक के बाद वापस आते हैं, क्या ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मतलब वापस आते हैं तो मजीद ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद करते हैं प्रोग्राम में। बात कर रहे हैं ऐसे लोगों की जो बच्चों के साथ ज्यादती का उनको निशाना बनाते हैं, तो उनको सजा क्या मिलनी चाहिए। ताहिर अब्दुल्ला साहब मौजूद हैं, उन्होंने कहा कि फांसी नहीं देनी चाहिए। लॉयर मौजूद है शुएब साहब, इन्होंने कहा कि फांसी देनी चाहिए। किस तरह जाएगी कहानी? देखिए ना, दो बातें डिबेट बड़ी, करनी दो चाहिए बातें इस पे। दो क्योंकि ऐसे बातें topic इस पे बड़ी, दो डिबेट बातें करनी बड़ी चाहिए। अहम है। मैडम ने अच्छी बात की कि कम्यूजरेट करना चाहिए। मसलन एक बंदे ने अटेम्प्ट की है, उसकी सजाए मौत नहीं हो जानी चाहिए। एक बंदे की है कि उसने इतराफ़ जुर्म इतना कर बड़ा वाक़या किया है कि जिसकी कोई तलाफ़ी नहीं हो सकती, उसको सजाए मौत होनी चाहिए। नहीं इन बिटवीन एक और है, वो ये है कि ऐसा कोई अकरेंस है कि जिसके ऊपर उसको बेनिफिट ऑफ डाउट टू सम एक्सटेंड मिल सकता है, उसको उम्र कैद की सज़ा होनी चाहिए। तो लिहाजा वो कमजरेट करना चाहिए अकॉर्डिंग टू देयर क्राइम। मैडम जिस मौके की तरफ हम जा रहे हैं माजरत के साथ के इजाफे पे इजाफा होता जा रहा है ऐसी आपने शरह में। प्रोग्राम शुरू किया था, सिर्फ- आपने प्रोग्राम शुरू किया था इस सवाल के साथ कि क्या वाकयात बढ़ रहे हैं। मैंने एक साथ सवाल और जोड़ लिया था कि क्या उसकी रिपोर्टिंग बढ़ रही है। बिल्कुल सही कहा। ये सालाना रिपोर्ट निकलती है स्पार्क की तरफ से। जी हाँ, मेरे ठीक पास है ये- जी? इसकी डिटेल्स हैं। वो बताते हैं कि बच्चों और बच्चियों के खिलाफ मुख्तलिफ जराइम जो किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ, इसमें सिर्फ सेक्सुअल अब्यूज और रेप नहीं है, दुरुस्त फरमाया आपने। मुख्तलिफ चीज़ें जो बच्चों और बच्चियों के हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जा रही है। ये पूरी की पूरी रिपोर्ट सालाना निकलती है। मैं आपसे ये बहुत मुअद्दबाना और बहुत ज़्यादा दुख के साथ ये कहती हूँ कि अगर एक आंख के बदले में दूसरी आंख हम फोड़ देंगे तो बहुत जल्दी पूरी की पूरी दुनिया नाबीना हो जाएगी। ठीक है। अगर एक हाथ काटने की जगह हम दूसरा हाथ भी काट देंगे तो Madam, पूरी how दुनिया, do- पूरी how we दुनिया- will I'm set an coming- example? I'm coming to that. I'm coming to that. एग्जाम्पल सेट करने के लिए सर कलम करना ज़रूरी नहीं होता। इबरतनाक सज़ाएं बहुत सारी होती हैं। आप एक इतना शेम कर दें उसको, इतना ज़्यादा। मसलन आप लोग विक्टिम और सर्वाइवर की तस्वीरें भी देते हैं, नाम भी देते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि रेपिस्ट का नाम भी आए और तस्वीर भी आए, वो सीगा राज में रखा जाता है। उसको नेम एंड शेम करें आप लोग, उसके लिए कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। उसको सोसाइटी ऑस्ट्रेसाइज कर दे, उसको बॉयकॉट कर दे, उसको ऐसी सजा हो कि वो उसको पता चल जाए कि कोई इम्कान नहीं है मेरा जेल से निकलना अपनी जिंदगी में, विदाउट पॉसिबिलिटी ऑफ पैरोल और रिमिशन और रिडक्शन इन इम्प्रिजनमेंट। लाइफ का मतलब ता हयात इस तरह का करें। ये जो वायलेंस है ना, तशद्दुद, उसने कत्ल किया उसको फांसी चढ़ा दो, इसको लटका दो, उसको कर दो। ये जो 27 लिस्ट है हमारी सजाए मौत की, इसको भी कम कर देना चाहिए या ख़त्म ही कर देना मैडम चाहिए। आपने स्पार्क की बात की। 2015 में पंजाब में 2616, सिंध में 638, बलूचिस्तान में 207, इस्लामाबाद में 167। मतलब आई कैन नेम इट, ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ वाक़यात पेश नहीं आए और मजीद इजाफा होता जा रहा है। तो फिर हम जिस मुआशरती तौर पे वायलेंस को वो कहते हैं, इट टेक्स अ डायमंड टू कट अ डायमंड, इट टेक्स अ थीफ टू कैच अ थीफ। तो आप अब जो शदीद तरीन तशद्दुद जो हो रहा है, जो वायलेंस हो रही है, जो कत्ल हो रहे हैं, जो डकैतियाँ हो रही हैं, मोबाइल स्नैचिंग हो रही है, हर किस्म की जो चीज़ें हो रही हैं, एक दूसरे का जुल्म और सितम हो रहा है, किसी का हक छीना जा रहा है, कुछ ये जो जागीरदार और ये कबायली निज़ाम है, ये कितनी ज़्यादा जुल्म करते हैं अपनी रियाया के ऊपर, अपने हारी और मज़ारों के ऊपर। इस सब कुछ को देखते हुए क्या आपका जी चाहेगा कि रियासत की तरफ से भी अब जबर और तशद्दुद और जुल्म सितम रियासत भी करने लग जाए? चलो भाई, मुआशरा हमारा बहुत जुल्म और देखें ना जी, सितम पर ये मबनी है, तो रियासत भी अब शुरू हो। मैं इसको डिफर वाह, करूंगा। वाह। देखें, रियासत ने कुछ तो ऐसी सज़ाएं हैं जिसको
اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے. مثلا قاتل کی اگر قصاص ہے تو وہ تو اس کے بعد آپشن کوئی نہیں ہو سکتا, اگر پروو ہو جاتا ہے تو اس کی قصاص ہے ہی, اس کی سزائے موت. دوسری بات جو دہشت گردی, ٹھیک ہے دیکھیں تو ہے کہ اگر کمپرومائز نہیں ہوتا تو ضروری نہیں ہے دیت دے دیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے اگر سوسائٹی میں اگر کرمنل کو سزا نہیں ملنی جو کہ اس کو جو اس کے مطابق سزا بنتی ہے تو وہ پھر جرائم پورے معاشرے میں پھیل جایا کرتے ہیں. پچھلے 25 سال 20 سال یہ سزائے موت پہ عمل درآمد رکا رہا, اور وہ اب آ کر کے جب یہ واقعہ ہوا 2-3 سال پہلے, پھر جا کر کے وہ جو پشاور والا واقعہ ہوا, جا کر کے اس کو انہوں نے سزائے موت کو لفٹ کیا کہ نہیں جی آپ ایگزیکیوٹ کریں. لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ اس کے اندر ویسے بھی آپ کو سزائے موت یا جو پروف آف گلٹ ہے وہ 15 to 20% بھی نہیں ہے ہمارے معاشرے میں. تو اگر اس کو بھی ہم بند کر دیں تو ہمارے ہاں جہالت جس عروج پہ ہے, ہمارے ہاں سوسائٹی میں عدم برداشت جس عروج پہ ہے, وہ تو ان کو اگر ڈر خوف ہی نہیں ہوگا قانون کا تو وہ تو کبھی اس سے وہ بچے ہو ہی نہیں رہا, عمل درآمد پہلے ہی کم ہو رہا ہے, تو اس کا جو ایفیکٹ ہوگا وہ بہت نیگیٹو جائے گا. معاف کیجیے گا, اگر 15 سے 20%, 10 سے 15 سے 20% ہے پروف آف گلٹ کہ جو پروف آف گلٹ جو ہے وہ صرف 15% ہے, تو پھر کیا وہ 15% کو آپ لٹکا دیں اور باقی جن کو ریزنیبل ڈاؤٹ کے تحت چھوڑ دیا گیا ہے؟ یہ ناانصافی کی انتہا. چلیں یہ مجھے بتائیں کہ وہ ایسے لوگ جو معصوم بچیوں کی ویڈیوز اب بنا کے بیرون ملک بھیج رہے ہیں, ایک نیا کیا میں کہوں, مطلب لفظ استعمال نہیں کر سکتا, بعد میں پیمرا کا لیبل لگ جائے گا. پوائنٹ یہ کہ ایسی جب گنونی حرکتیں شروع ہو جائیں گی تو ان کے ساتھ کیا کرنا اس کو دہشت گردی کی ڈیفینیشن میں لانا چاہیے اور ایسے لوگوں کو نہیں جی, اٹس ناٹ, نو اٹس ناٹ. تو آپ کیا سمجھتی ہیں, آپ کیا سمجھتی ہیں؟ آپ نے پروگرام شروع کیا تھا کہ میں سنسنی خیزی نہیں چاہتا, لیکن یہ جو آپ دونوں کی جو اس وقت گفتگو آپس میں چل رہی ہے وہ سنسنی کی طرف جا رہی ہے. چلیں آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے نا, I respect your view. اوکے, میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ two wrongs don't make it right. ایک شخص ریپ کر رہا ہے, آپ اس کو لٹکا دیں پھانسی پر, آپ اس کی اصلاح کریں. دنیا میں کریکشنز ریفارم کی طرف جا رہے ہیں. ایک زمانے میں ایک لفظ ہوتا تھا بوسٹل, وہ اب لفظ نہیں استعمال ہوتا. کریکٹیو امپریزنمنٹ ہوتی ہے کہ آپ کسی کو جیل میں ڈالیں لیکن اس کی اصلاح کریں, اس ریفارم کریں, اس کو کریکشن کریں, تصحیح کریں اس کی. اگر ایک غلط کر رہا ہے دوسرا بھی غلط کر رہا ہے تو پھر دونوں میں کوئی فرق ہی نہیں رہ گیا. پلیز بات سن لیں, تشدد سے ہمیں اجتناب کرنا ہے, ہمیں ایک پیسفل سوسائٹی کی طرف جانا ہے, ہمیں ایک امن و امان کی طرف جانا ہے. اگر ہم معاشرے میں امن و امان چاہتے ہیں تو پھر آپ مجھے قتل کر دیں, میں آپ کو قتل کر دوں, آخر میں کوئی بھی نہیں رہ جانا, کیونکہ معاشرہ ہے وائلنس پرون. ٹھیک ہے, اس لیے ہمیں اصلاح چاہیے, ریفارم چاہیے. وہ ممالک جنہوں نے ڈیتھ پینلٹی کو ختم کر دیا ہے بائی لا, بائی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ, وہاں مجھے بتائیں کہ کیا ریپ بڑھ گیا ہے, قتل بڑھ گیا ہے, ڈکیتیاں بڑھ گئی ہیں, رابریز بڑھ گئی ہیں؟ نہیں. عورتوں اور بچیوں کے خلاف تشدد کیا بڑھ گیا ہے؟ نہیں. یہ مہذب معاشرے قتل و غارت سے اجتناب کرتے ہیں. مجھے مت کہیں کہ امریکہ میں ڈیتھ پینلٹی ہے, امریکہ کو میں مہذب ملک سمجھتی نہیں ہوں, تو وہ ایک علیحدہ بحث ہو جائے گی, وہ کسی اور دن کر لیں گے. ٹھیک ہے, ہم ہیں حالات جنگ میں, لیکن سوال ایک سوال یہ ہے, آپ نے جن مہذب معاشروں سے ہمیں ایک کمپیئر کیا, صرف بڑا معصومانہ سوال, کیا ہم ان کے قریب تر بھی ہیں؟ نہیں. دیکھیں ہم ہیں حالات جنگ میں. حالات جنگ میں جب آپ کی کیفیت ہوتی ہے, آپ جس تاریخ دن سے, آپ کو ایک بات بتائیں, یہ ڈیتھ پینلٹیز کی ایگزیکیوشن شروع ہوئی ہے اس دن سے دہشت گردی کے واقعات کم ہوئے. دہشت گردی, میں باقی وائلنس کی بات نہیں کرتا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب تک ریئل تھریٹ لا نہیں دے گا, ریئل تھریٹ, تو آپ یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ وہ جو مجرم ہے یا کرمنل ہے وہ اس سے وہ آرام سے مزے سے جناب وہ اپنی سزا سے. اچھا میڈم, میں ایگری کر رہا ہوں آپ کے پاس, میں تو صرف آپ واپس آ رہا ہوں آپ کے پاس, اس لیے آپ کیونکہ ایگری نہیں کری, اس لیے کمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو وہ بات کریں, جب آپ کے پاس سسٹم نہیں ہے, آپ کے ملک میں قانون ہے, عمل درآمد نہیں ہے, 14 سال کی عمر قید ہے, 4 سال میں ختم ہو جاتی ہے. ایک بیبی ہے
اور ایک باتھ واٹر ہے. اس گندے غسل بچے کے گندے پانی غسل والے پانی کو پھینکتے پھینکتے آپ خدا نخواستہ بچے کو بھی ساتھ ڈال دیں گے؟ نہیں, ہمیں اصلاح احوال کرنی ہے, ہم نے عدلیہ کا ریفارم کرنا ہے, ہم نے یہ وٹنس پروٹیکشن کی بات ہو رہی ہے, وٹنس پروٹیکشن کرنی ہے, جج پروٹیکشن کرنی ہے, ہم نے لائرز کی پروٹیکشن. آپ کو پتہ ہے کہ حال ہی میں ایک بہت مشہور خاتون لائر, ان کو تھریٹس آ رہے ہیں کہ یہ کیس مت کرو, بچوں کے تشدد کا ہے, بچی کے تشدد کا, سسٹم نہیں ہے نا, سسٹم نہیں ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں آپ اس کا مطلب یہ کہ لٹکانا نہیں, میڈم ایک ایسا شخص, یہ ایک بہت سوال میں دوبارہ کرتا ہوں, یہ ایک بہت بچکانہ قسم کی ایک آرگیومنٹ ہو جائے گی کہ کیونکہ سسٹم خراب ہے تو آؤ ہم لٹکانا شروع کر دیں. میں سوال کرتا ہوں نو کریکشن, آپ اچھا جواب دیں. آپ جوڈیشری کو اسٹرینتھن کریں, آپ وہی والی بات, اچھا انویسٹیگیشن پروسیکیوشن کو اسٹرینتھن کریں, پولیس کی کرپشن ختم کریں, پیسہ پولیس جو لے رہی ہے اس کو ختم کریں, پولیس تشدد, پولیس بروٹیلٹی کو ختم کریں, ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز وتھ امپیونٹی. آپ نے بھی مجھے وہ قانونی مسودہ دکھایا تھا, اس میں کیا ہے, کیا ریکمینڈ کر رہے ہیں آپ؟ میں نہیں کر رہی, پارلیمنٹ آپ ہی کنسلٹیشن شامل ہے. جی ہم لوگ سب نے اپنی اس میں رائے دی ہے, قومی اسمبلی سے تو ہو گئے, سینٹ میں اس میں تھوڑی سی تبدیلی سینیٹرز لانا چاہ رہے ہیں اس کو مضبوط بنانے کے لیے, ٹھیک ہے. قومی کمیشن برائے حقوق اطفال, یہ اس میں تھوڑی سی اسٹرینتھننگ کی ضرورت ہے, اس کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے. اچھا مسودہ ہے, اور مجھے افسوس اس بات پہ ہوتا ہے, اور یہ پروبیبلی میری آخری بات ہوگی اور تجویز یا التجا ہوگی پارلیمان کے ارکان سے, کہ خدارہ آپ عورتوں کے جو حقوق ہیں اور اس کی خلاف ورزی ہے اور تشدد ہے, اور اس سے بھی بڑھ کے بچیوں اور بچوں کے خلاف جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, ان کی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, اس میں اپنی پارٹی بازی سے بالا تر ہو کر قانون سازی بھی کریں, ایشوز کو اٹھائیں, جو یہ واقعات ہوتے ہیں ان کو اٹھائیں, حکومت سے سوال جواب کریں, حکومت کی جواب دہی کروائیں, اکاؤنٹیبلٹی کروائیں. یہ پینما شینما ٹرک کی بتی کے پیچھے آپ کو لگا دیا گیا, پلیز مت پڑ جائیں اس میں. ایک کیس چل رہا ہے, اس کو جوڈیشری کو چلانے دیں. میڈیا سے میری التجا ہے کہ نان ایشوز یا لیسر ایشوز کو کے بجائے اس طرح آپ خراج تحسین کے لائق. تھینک یو. شعیب صاحب لاسٹ کمنٹس, کیا ریکمنڈیشنز دیں گے؟ یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے, اب ڈیبیٹ پہلے تو اس پہ بات ہی نہیں ہوتی تھی, اب بات ہونا شروع ہوئی ہے, آپ کیا کہیں گے کہ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں یہ ایک اچھا لا ہے جی, اور اس سے ریلیٹڈ تمام چیزیں, تمام لاز کنسالیڈیٹ کر دینے چاہیے. نمبر 1 بچوں کا متعلق جہاں سے بھی ریلیٹڈ ہے سارا ایک لا بن جائے, کنسالیڈیٹ کر لیں, اور پچھلے جو ہیں وہ اس کے اندر ایڈ کر کے پچھلے ڈیلیٹ مٹ کر لیں, ریپیل کر دیں. نمبر 2 جو انسٹیٹیوٹ بن رہا ہے وہ اسٹرینتھن کریں, اس کو تمام پاورز ہونی چاہیے, ان کے ایک افسر جو ہے وہ اس کو میجسٹریٹ کی پاورز ہونے چاہیے, ان کو پروبیشن آفیسرز بنانے چاہیے, ان کو یہاں ہر شہر کے ہر کونے پہ ہر جگہ پہ ان کو ویلفیئر سینٹرز بنانے چاہیے کہ جہاں بچوں کا جہاں کوئی پرابلم ہو بچے اٹھائیں وہاں ڈالیں, اور وہاں رجسٹرڈ فیصلے جو قانون جو اس پہ ان کے خلاف جو ایبیوزز ہوں یا بچوں کا کہیں بھی کوئی ایشو ہو, ان کو ہی پوری پاورز ہونی چاہیے, یہ خود پراسیکیوٹ کریں, جا کر کورٹ میں پیش کریں, اور ان کی اپنی پاورز ہونے چاہیے, اسپیشل کورٹس بننی چاہیے, اسپیشل ٹریبونلز ہونے چاہیے, اور اگر بچہ کوئی جرم کر لے ان کو بھی ان کے پاس آنا چاہیے بجائے اس بات کے کہ ایمرجنسی نافذ کرنی چاہیے. میں آپ کی بات سے اور اس سب کے ساتھ ایک چیز جو بہت اہم ہے, آبادی کو کنٹرول کریں. غریب ماں باپ جو ہے 15 بچے پیدا کر رہا ہے, اس سے بڑا ظلم اور کیا ہم کریٹ کر رہے ہیں. ان پڑھ جاہل بالکل بچے پیدا کر کے مارکیٹ میں پھینک رہے ہیں. جب تک آبادی کنٹرول کو اس کو وار بیسس پہ نہیں, اگر آپ اس کو کنٹرول کریں گے اور اس پہ پالیسیز نہیں بنائیں گے تو یہ تباہی کر رہے ہیں. جتنے آپ اچھے کام کر لیں, یہ جب تک اس آبادی کے کنٹرول کے اوپر آپ نہیں کوئی لیجسلیشن کریں گے یا اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کرائیں گے تو سب سے بڑا ظلم ہوگا. جو ایک جتنا جہالت پھیلا رہی ہے یہ پاپولیشن, اس سے زیادہ کوئی. ہم دونوں متفق. بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب. ناظرین گیسٹ کی آپ نے باتیں سنی, میں صرف آخر میں یہ کہوں گا کہ جس طرح دہشت گردی کے خلاف پوری قوم اٹھ کے کھڑی ہوئی ہے, اے پی ایس کا وہ واقعہ جو شاید
ابھی بھی رات کو آپ سوئے تو یاد آتا ہے, یا کبھی اپنے بچے یا اپنے گھر والوں سے دور ہو تو وہ APS کا واقعہ ضرور یاد کرتے ہیں, عید خوشی غمی ان بچوں کو ضرور یاد کرتے ہیں. تو اسی طرح جن بچوں کے ساتھ یہ حرکتیں ہوتی ہیں ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے. اس پہ تمام سیاسی جماعتوں کو, تمام سوشل سوسائٹی کو, تمام سول سوسائٹی کو, تمام ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کو ایک پیج پر آ کے اس کا فیصلہ کریں. خدا را اپیل یہ ہے کہ ان ماؤں سے, کیونکہ ہم جا کے ملتے ہیں, ان کی آنکھوں میں آنسو دے کے ان سے بات نہیں کی جاتی, اور ہم ان سے بات کر نہیں سکتے, ان کو دلاسا نہیں دے سکتے کہ آپ کو انصاف ملے گا. اسپیشل کورٹس کی بڑی اچھی بات کی, اسپیشل کورٹس بنائیں, وار فوٹنگز پہ جا کے اس کے فیصلے کریں اور ایک ایگزامپل سیٹ کریں. اب صرف آخر میں یہ کہوں گا کہ یقینی طور پہ وہ قومیں نہیں بنتی جو اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ نہیں کرتی. پروگرام اسپیشل سے سلطان صاحب کو اجازت دیجیے گا. اللہ نے کے بعد.